خواتین کے حقوق کی بات کرتے ہیں، کبھی بیویوں کو شوہروں کے حقوق سے بھی روشناس کروائیں کہ مردوں کے کچھ حقوق نہیں ہوتے، ہوتے ہیں وہ لے لیتے ہیں، عورتیں بیچاری لے نہیں سکتی. ہمارے معاشرے میں میں نے بہت کم خامندوں کو مظلوم دیکھا ہے، بہت کم خامند. عورتیں بہت مظلوم دیکھی ہیں میں، بے حد بے حساب. اس لیے میں خواتین کے حقوق زیادہ بیان کرتا ہوں. کوئی اگر مظلوم شوہر ہے تو مجھ سے مل لے، اس کا ہم مداوع کر دیں گے انشاءاللہ، کہ اس کا مسئلہ کیا ہے وہ انشاءاللہ پھر وہ بھی بیان کر دیں گے. اسلام میں چار شادیوں کی اجازت ہے، حضور کی اس سے زیادہ بیویاں تھیں، یہ اللہ کی اجازت سے تھا. اللہ تعالیٰ نے خصوصی اجازت دی، وہ قرآن مجید میں ذکر ہے.